الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد کہہ دیجئے وہ اللہ اکیلا ہے. اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد نہ ہی اس نے جنا ہے اور نہ وہ جنا گیا ہے. ولم یکن لہ کفوا احد اور کوئی اس کا ہمسر نہیں ہے. یہ سورہ اخلاص ہے. سورہ اخلاص کے بہت سارے نام آئے ہیں. تقریباً 16 نام مفسرین نے اس کے ذکر کیا. اس کا نام سورۃ التوحید ہے جس میں توحید کا ذکر ہے. اس کا نام سورۃ البراء ہے جو شرک سے براءت کا اعلان ہے. اس کا نام سورۃ التجرید ہے جو اللہ کو مجرد الگ تنہا کرتا ہے. اس کا نام سورۃ التفرید ہے جو اللہ کی فردیت بیان کرتا ہے. اس کا نام سورۃ الصمد ہے جس کے اندر اللہ کی عظیم الشان صفت کا ذکر ہے. یہ سورۃ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بہت پسند فرماتے تھے, بہت پڑھتے تھے. فجر کی نماز میں, سنت کی دوسری رکعت میں, مغرب کی, جمعرات کی فرض نماز میں, سنتوں میں, طواف کے بعد جو نماز پڑھی جاتی ہے اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو سریے کے ساتھ ذمہ دار سردار بنا کر بھیجا تو وہ نماز پڑھاتے. نماز پڑھاتے تو صرف سورہ اخلاص پڑھتے. ہر نماز میں پہلی رکعت میں سورہ اخلاص, دوسری نماز میں سورہ اخلاص. اگر اتفاق سے کوئی سورت پڑھ بھی لیتے تو اس کے بعد بھی سورہ اخلاص پڑھتے. ان کے سریے کے جو لوگ تھے انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی شکایت کی, پوچھا کہ یہ ہر نکات میں سورہ اخلاص پڑھتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا, پوچھا کیا سورہ اخلاص کے علاوہ کوئی اور سورت تمہیں یاد نہیں ہے؟ تو صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول ایسی بات نہیں ہے, مجھے بہت سارا قرآن یاد ہے لیکن مجھے یہ سورت پسند ہے اس لیے کہ اس میں اللہ کی صفت بیان کی گئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبک ایاہا ادخلک الجنہ, تمہاری محبت اس سورت کے ساتھ جتنی شدید ہے وہ تمہیں جنت میں داخل کرنے کا ذریعہ بن جائے گی. اور یہی واقعہ قبا کے امام صاحب کے ساتھ بھی پیش آیا. انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں اس سورت کو زیادہ پسند کرتا ہوں اس لیے ہر نماز میں اس کو پڑھتا ہوں. اس سورت میں توحید کا ذکر ہے. قرآن توحید, ایمان باللہ, ایمان بالرسالہ اور ایمان بالآخرہ, تین سبجیکٹ پر زیادہ اپنی توجہ مضبوط اور ترکیز کرتا ہے. تو یہ قرآن کا ایک تہائی مضمون سمیٹتا ہے تو اس کو ثلث القرآن کا ثواب اس سورت کو پڑھنے سے دیا جائے یعنی 33%. اگر کوئی 33% قرآن پڑھے اور کوئی سورہ اخلاص پڑھے تو تقریباً اجر و ثواب کے لحاظ سے دونوں برابر ہیں. اس لحاظ سے
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ اخلاص ثلث القرآن کے برابر ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورت دو مرتبہ نازل ہوئی، پہلی بار مکے میں، پھر اس کے بعد یہ سورت مدینے میں نازل ہوئی. مکے میں جب نازل ہوئی اس کا شان نزول یہ ہے کہ عامر بن طفیل ایک معزز شخص تھا عرب میں، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا، محمد تمہاری وجہ سے ہمارے درمیان میں بڑا اختلاف پیدا ہو گیا ہے، فرقت جماعتنا، آپ نے ہماری جماعت میں تفرقہ بازی ڈال دی ہے، مسئلہ کیا ہے؟ کیا آپ شادی کرنا چاہتے ہیں تو ہم عرب کی خوبصورت لڑکی سے آپ کی شادی کرا دیں گے، آپ دولت چاہتے ہیں ہم آپ کے لیے دولت کی ڈھیر لگا دیں گے، آپ کے اوپر سحر ہے تو ہم بہتر سے بہتر رقیہ پڑھنے والوں سے آپ کا علاج کرائیں گے، آپ پر جادو ہے تو ہم اس کا بھی علاج کرائیں گے. مختلف قسم کی باتیں یہ کہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنتے رہے، کوئی جواب نہیں دیا. بعض روایتوں میں آتا ہے سورہ فصلت پڑھی چلا گیا. تھوڑی دیر کے بعد پھر واپس آیا، واپس آنے کے بعد کہا، محمد ہمارے معبود معروف ہیں، حبل، لات، منات، عزا، ذرا تم اپنے رب کا نسب نامہ بیان کرو، یہ رب ہے کون، اس کا اللہ کا تعلق کس سے ہے، اس کا باپ کون ہے، اس کا بیٹا کون ہے، کیا یہ سونے کا بنا ہوا ہے، چاندی کا بنا ہوا ہے، لوہے کا بنا ہوا ہے، یہ ہے کیا چیز، ذرا تم ہمارے اپنے رب کی صفت ہم سے بیان کرو. تو اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے اس سوال کے جواب میں کہا، قل، آپ کہیے اللہ کی صفت کیا ہے، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ اللہ کا انٹروڈکشن ہے، یہ اللہ کا تعارف ہے. اور قرآن میں جہاں بھی قل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کہلوایا گیا ہے، وہاں کوئی نہ کوئی سوال پوشیدہ ہوتا ہے، کوئی سوال کیا جاتا ہے، اس کے جواب میں اللہ تبارک تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس انداز میں مخاطب ہو کر کہتے ہیں، آپ امت سے مخاطب ہوئیے، آپ لوگوں سے مخاطب ہوئیے. تو اس طریقے سے سورتوں کے شروع میں قل پانچ جگہوں پر آیا ہے. چار تو یہ جس کو ہم چار قل کہتے ہیں، قل یا ایہا الکافرون، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اور پانچویں جگہ سورہ جن کے شروع میں آیا، قل انہ استمع نفر من الجن. ان پانچ جگہوں میں قرآن کے شروع میں قل آیا ہے، جو ایک سوال کا جواب ہے. اس کے علاوہ مختلف جگہوں پر قل کا ذکر آیا ہے درمیانی طور پر، جیسے کہا گیا ہے یسألونک عن الانفال، قل اس کا جواب دیا گیا، یسألونک عن المحیض، کہا گیا قل، یسألونک عن الیتامى، قل، یسألونک عن الاہل، قل. یہ انداز قرآن میں بہت ساری جگہوں پر ہے جو ان کے سوال کے جواب میں ہیں، سوائے ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر سوال کیا جا رہا ہے لیکن جواب اللہ کے رسول نہیں دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ جواب دیتا ہے، اور وہ ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 186، اذا سألك عبادی عنی. تو یہاں کہنا چاہیے تھا قل فإنی قریب، لیکن یہاں قرآن نے قل نہیں کہا. جب میرا بندہ میرے تعلق سے آپ سے سوال کرے تو لاجک، منطق اور جو میتھڈ قرآن کے اندر بتایا ہے اس کے لحاظ سے بتانا یہ چاہیے تھا، آپ فرمائیے، آپ بتائیے کہ آپ کا رب قریب ہے، فإنی قریب. لیکن یہاں جب اللہ کے بارے میں سوال آیا تو اللہ نے رسول سے نہیں کہا آپ کہیے، بلکہ اللہ نے ڈائریکٹ جواب دیا، تم مجھ سے پوچھو، فإنی قریب، میں تمہارے قریب ہوں. تو اس واسطے میں کوئی واسطہ نہیں ہے، اس ذریعے میں کوئی ذریعہ نہیں ہے. سوال بھی گرچہ رسول سے پوچھا جا رہا ہے، منطقی طور پر جواب رسول کو دینا چاہیے، لیکن سوال اللہ کی وحدانیت کا ہے، سوال اللہ کی توحید کا ہے،
سوال اللہ کی ذات کا ہے، سوال مانگنے والے اور جواب دینے والے کا ہے، تو مانگنے والے بندے کو دینے والا بندہ بتا رہا ہے میں تمہارے قریب ہوں، تم مجھ سے مانگو، فإنی قریب اجیب دعوت الداعی، تم پکارتے بھی ہو تو میں سن لیتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک واقعہ ہے، ایک چٹان کو اللہ نے کہا کہ تم اس کو ہاتھ میں لے لو، چٹان کو ہاتھ میں لیا، اس کے اندر سے ایک کیڑا نکلا اور اس کیڑے کے اندر منہ میں ہری سبزی تھی، ہرا پتا تھا، اور وہ کیڑا کچھ کہہ رہا تھا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے سلیمان سے کہا، سلیمان تم سن رہے ہو اس پر یہ کیڑا کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کہا کہ مجھے نہیں معلوم، مجھے اس کی آواز سنائی نہیں دے رہی ہے۔ اس سے پہلے ایسا ہوا تھا کہ پہاڑ بہت زور سے ہلنا شروع ہوا تھا، اس کی آواز میں حضرت سلیمان کی آواز دب گئی تھی، تو اس نے کہا تھا کہ پہاڑ کی آواز رک جائے تاکہ میری آواز اللہ تک پہنچے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے جواب میں ان کو یہ بتایا، کہا کہ اس چٹان کے اندر جو جانور ہیں، جو کیڑا ہے، اس کی آواز بھی ہم سن رہے ہیں اور اس کو رزق بھی ہم دے رہے ہیں۔ یہ توحید ہے، اس کی آواز بھی ہم سن رہے ہیں اور اس کا ضرورت بھی ہم پوری کر رہے ہیں۔ تو یہاں اس صورت میں سورہ اخلاص جس کو بتایا گیا ہے، یہ توحید خالص پر مبنی ہے، اور ان کا جواب جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں، جن کے بتوں کی اپنے خاندان نسب نامے ہیں اور وہ انہی کے خاندانوں میں سے نیک اور صالح لوگوں کو انہوں نے بت بنایا ہے، یہودیوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا، عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، عیسائیوں نے حضرت مسیح کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، اور مشرکوں نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ ایسا کہنا غلط ہے، قل هو اللہ احد، وہ اللہ اکیلا ہے، وہ اللہ ایک ہے نہیں کہا، ایک اور اکیلے میں فرق ہے۔ ایک اور اکیلے میں فرق یہ ہے کہ ایک کہنے کے بعد دوسرے کا تصور پیدا ہوتا ہے، تیسرے کا تصور پیدا ہوتا ہے، لیکن اکیلا جب کہیں گے، تنہا جب کہیں گے، تو اس میں دوسرے کا تصور نہیں پیدا ہوگا۔ احد اللہ کی ذاتی اسم ہے، اور واحد اللہ کی صفت ہے۔ تو یہاں پر اللہ کی اس ذاتی صفت کو نکیرہ کے ساتھ، تنوین کے ساتھ ذکر کیا گیا کہ اس میں کسی اور کی گنجائش نہیں ہے۔ قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ جس اللہ کے بارے میں تم پوچھنا چاہ رہے ہو، وہ اللہ، اللہ اللہ کا نام ہے، اللہ اللہ کا تعارف ہے، اللہ اس میں آدم ہے، اللہ اس میں کبیر ہے، اللہ اس میں شان ہے، اللہ تبارک تعالیٰ بہت بڑا نام ہے۔ تو کہا کہ جس اللہ کے بارے میں تم پوچھ رہے ہو، قل هو اللہ احد، وہ اکیلا ہے، اس سے پہلے کوئی نہیں، اس کے بعد کوئی نہیں، وہ شروع سے ہے، شروع اور آخر تک ہے اور آخر تک رہے گا، اس سے پہلے کوئی نہیں، اس کے بعد کوئی نہیں۔ قل هو اللہ احد، اللہ کی یہ صفت بیان کی، اس نے کہا کہ اس کا اللہ تبارک تعالیٰ کائنات کا بنانے والا خالق و مالک بھی یہی ہے، اور اس کی صفت یہ ہے کہ یہ اکلوتا ہے، یہ تنہا ہے، اس کے ساتھ کسی کو جوڑا نہیں جا سکتا۔ اللہ نے اپنے مخالف میں ہر چیز کا جوڑا بنایا ہے سوائے اللہ کی ذات کے، کہ جس کا کوئی جوڑا نہیں ہے۔ جتنے دنیا کے اندر مخلوقات ہیں، وہ جمادات میں ہو یا نباتات میں ہو، وہ پہاڑوں میں ہو یا خشکی میں ہو، ہر چیز کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے جوڑا بنایا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہماری ریسرچ وہاں تک نہیں پہنچی ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا خلقنا من کل شیء زوجین، ہم نے ہر ایک چیز کو دوہرا اور جوڑا جوڑا بنایا ہے، زمین کے ساتھ آسمان، رات کے ساتھ دن، سورج کے ساتھ چاند، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر مخلوق کے ساتھ جوڑے بنائے ہیں سوائے اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کے۔
جو تنہا ہیں، قل ہو اللہ احد، پھر اس کے بعد دوبارہ اللہ کا نام لے کر اللہ نے کہا اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ یہاں اردو میں ترجمہ ہمارا بڑا کمزور ہوتا ہے۔ بے نیازی کا مطلب صرف یہ لیا جاتا ہے کہ اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، یہ ناقص ترجمہ ہے۔ اصل الصمد کا مطلب یہ ہے کہ وہ ذات جس کی طرف سب متوجہ ہوں، جو اس کی طرف متوجہ ہو وہ صمد کہلاتا ہے۔ اور ایک صمد کے 16 معنی ڈکشنریز میں اور مفسرین نے ذکر کیے ہیں۔ صمد کا بنیادی معنی ہے لوگوں کا اپنی چاہ سے اس کی طرف متوجہ ہونا اور اس کو اس کی کسی کی پرواہ نہیں ہونا۔ اللہ الصمد کا مطلب یہ ہے کہ وہ مستغنی ہے لیکن دنیا اس کے بغیر نہیں چل سکتی، سب دنیا اس کی ضرورت مند ہے، یہ صمد کا معنی ہے۔ صرف مستغنی ہے کہنا یہ معنی ناقص ہے، ہم اس سے مستغنی نہیں ہیں، وہ ہم سے مستغنی ہے، ہم اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتے، وہ ہم سے بے نیاز ہے۔ صمد کا معنی ہے ٹھوس، صمد کا معنی ہے جامد، ایسی جامد چیز کہ کوئی چیز اس کے اندر سے نکل نہیں سکتی اور کوئی چیز باہر سے اس میں جا نہیں سکتی، اس کو صمد کہتے ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات، یہ صفت بہت عظیم ترین صفت ہے، اور اس صفت ہی کی یہ خصوصیت ہے کہ ہر دنیا کا ذرہ ذرہ، جو میں نے مثال دیا کہ جو کیڑا پتھر سے نکلا اور اس کے منہ میں ایک سبزی ہے، اور وہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہا ہے، یہ اس کی طرف رجوع ہو رہا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کیسی صورتحال میں اپنے مخلوق کو کس طریقے سے اپنی بے نیازی سے ان کی نیاز مندیوں کا جواب دیتا ہے، کیسے ان کو نوازتا ہے، کیسے ان کو دیتا ہے۔ تو پوری دنیا صمدیت کی محتاج ہے، پوری دنیا صمدیت کے زیر ہے، اس کے ماتحت ہے۔ قل ہو اللہ، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، یہودیوں کا، عیسائیوں کا، ہندوؤں کا، قریش مکہ کا، سب کا جواب اس میں دیا گیا ہے کہ اس کی ذات ایسی نہیں ہے کہ اس سے کوئی پیدا ہو۔ جب پیدا کسی سے کوئی پیدا ہوتا ہے تو وہ کمزور بن جاتا ہے، جب کسی سے کوئی بیٹا بن جاتا ہے تو وہ بھی کمزور ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کمزور نہیں ہے، اللہ تبارک تعالیٰ قوی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ طاقتور ہے، اللہ تبارک تعالیٰ متین ہے، اللہ تبارک تعالیٰ القوی العظیم ہے۔ اور جو مخلوق ہے، جس سے دنیا جنم، کسی سے جنم لیتی ہے، تو وہ اس کی محبت میں کمزور بن جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بچوں کے خاطر باپ بزدل ہو جاتا ہے، اگر اللہ کی اولاد ہوتی تو اللہ بزدل ہو جاتا، اللہ کمزور پڑ جاتا، اللہ کی صلاحیت کم ہو جاتی۔ اللہ نے کہا کہ میرا کوئی بچ، میری کوئی اولاد نہیں ہے اور میں کسی کی اولاد نہیں ہوں۔ یہاں ٹھوس، استقامت، استقلال اور اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کی مضبوط اور صمدیت کی کیفیت یہاں پر پیدا کی جا رہی ہے۔ دنیا میں کمپیریزم وہاں ہوتا ہے جہاں پر 19-20 کا فرق ہو، اس کو ہم چیلنج کہتے ہیں۔ جیسے دو پہلوان ہیں، ایک 70 کلو کا ہے، ایک 69 کلو کا ہے، اس کے اندر کمپیئر کہہ سکتے ہیں۔ دو کھلاڑی ہیں، دو دوڑنے والے ہیں، ان کے درمیان میں جو چیلنج ہوتا ہے وہ 19-20 کا ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے چیلنج کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، وہاں اس کی برابری کرنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ ساری دنیا بھی میرے مقابلے میں آ جائے، ولم یکن لہ کفواً احد، کوئی اس کا مد مقابل نہیں، کیونکہ یہ مخلوق ہے اور وہ خالق ہے، یہ مسمود ہے وہ صامد ہے، یہ معبود ہے اور یہ عابد ہے۔ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ سے تم برابری کا تصور کرتے ہو، ایسی برابری ممکن نہیں ہے، کوئی طاقت اس کے برابر نہیں ہو سکتی۔ یہ رب ہے اور تم مربوب ہو، وہ خالق ہے اور ہم مخلوق ہیں۔ اس لیے کہا گیا وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، نہ تخلیق میں، نہ ربوبیت میں، نہ رزق میں، نہ دنیا کی مدبرانہ صلاحیت میں، نہ علم میں، کسی چیز میں بھی کوئی اس کی مخلوق اس کے مد مقابل کھڑے ہی نہیں ہو سکتی۔ تو وہاں پر
اگر کوئی لا کے کھڑا کرنا چاہے گا تو وہ شرک ہوگا، اگر کوئی اس کے بارے میں سوچنا بھی شروع کرے گا وہ بھی شرک ہوگا، کوئی اللہ تبارک تعالیٰ کی صفات کے ساتھ کسی اور صفت کو جوڑ کر اس کے ہم پلہ جاننے کی کوشش کرے گا، اللہ کا کوئی ہم پلہ نہیں ہو سکتا، اللہ کا کوئی ہمسر نہیں ہو سکتا، اللہ کی ذات کی کوئی برابر نہیں ہو سکتا، لیس کمثلہ شیء، اس جیسا کوئی نہیں ہے، ہماری نظر محدود ہے، لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، آپ کہیں گے میں بھی تو دیکھ سکتا ہوں، میں بھی تو سن سکتا ہوں، میری نظر سامنے کی دیوار تک ہے، میری نظر سامنے کی پہاڑ تک ہے، لیکن اللہ کی نظر لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار، اس کی نظریں زمین کے اندر بھی ہے، پہاڑوں کے اندر بھی ہے، سمندر کے اندر بھی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، حضرت یونس کہہ رہے ہیں تو اس مچھلی کے پیٹ میں بھی ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات عظیم ہے، لم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس کا ہمسر نہیں ہو سکتا، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں سورہ اخلاص کے مطابق ہمارے عقیدے کو بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے عقیدے کو مضبوط کرے، توحید، عقیدہ توحید، عقیدہ ربوبیت، عقیدہ الوہیت اور عقیدہ اسماء و صفات کو اللہ تبارک تعالی ہمارے مضبوط کرے اور اسی پر ہمارا خاتمہ ہو، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔